اللہ کے بندے وہ ہیں کہ ان کی زندگی میں دوری رہتی ہی نہیں ہے اور اس سے کوئی نفع نہیں ملتا رسم پوری ہوتی ہے اس کی عادت بھی عبادت میں بدل جاتی تصوف اصل حضوری کو قائم کرنا چاہتا ہے اور دوری کو ختم کرنا چاہتا اور آپ غائب ہیں یہ ایک زندگی ہے تصوف غائب کو حاضر کرنا چاہتا اور حضوری کو اتنا پختہ کرنا چاہتا ہے تصوف اور صوفیہ اور اولیاء اور عرفا وہ حضوری کو آپ کے من میں آپ کے دل و دماغ میں آپ کی روح میں آپ کے اندر حضوری کو اتنا پختہ کرنا چاہتا ہے کہ دوری بھی حضوری میں بدل جائے دوری بھی حضوری میں بدل جائے جو قرآن مجید نے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان مجید، رجال لا ولا بیعن ان ذکر اللہ جو مردان حق ہیں مرد ہیں اللہ کے بندے وہ تجارت کرتے ہیں یہ دوری کے کام ہیں کاروبار کرتے ہیں خرید و فروخت کرتے ہیں آفس میں جاتے ہیں بزنس کرتے ہیں بیع بزنس کرتے ہیں تجارت کاروبار کرتے ہیں دنیاوی کام کرتے ہیں یہ سب دوری کے کام ہیں فرمایا رجال لا تل ہی ہم تجارت اللہ ذکر اللہ یعنی اللہ کے بندے وہ ہیں کہ ان کی زندگی میں دوری رہتی ہی نہیں ہے ہر دوری حضوری بن جاتی ہر دوری حضوری بن جاتی جب ہر دوری حضوری بن جاتی ہے تو اہل اللہ کی زندگی یہ ہے کہ ہماری عبادت بھی عادت میں ڈھل جاتی ہے اور اس سے کوئی نفع نہیں ملتا رسم پوری ہوتی ہے فرض ادا ہوتا ہے مگر اس سے نور نہیں ملتا اور جب کوئی بندہ یہ قدم دو اٹھا لے اور اللہ والا بن جائے تو اس کی عادت بھی عبادت میں بدل جاتی ہے اس کا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا کھانا پینا لوگوں سے ملنا کاروبار تجارت پڑھنا پڑھانا یہ سارے کام اس کی نیت کی خالصیت کے لیے اور ہر فیل کے پیچھے للہیت کے باعث اس کی ہر عادت عبادت میں بدل جاتی ہے وہ جو کام کرتا ہے جو کہ اللہ کے حکم کے خلاف نہیں ہوتا وہ عبادت ہو جاتی یہ بنیادی چیز ہے جو میں نے آپ کو تصوف کے معنی اور مفہوم کے حوالے سے اور صوفیاء کرام اور اولیاء اعظام کی تعلیمات کے حوالے سے ملخصن خلاصہ کر کے سمجھایا ہمارا اس پر فوکس نہیں ہے سب سے پہلے نئی ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کریں